کراچی سے خبر تک کے خبرنامے میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. صبح پنجاب سے ہی بقیہ خبریں شامل کرتے ہیں. گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج پھول نگر کو شہر سے باہر منتقل کیے جانے کے خلاف کالج کے سینکڑوں طالبات نے اپنے مطالبات کے حق میں کلاسوں کا بائیکاٹ کر کے احتجاجی مظاہرہ کیا. بھائی پھیرو سے وقت نیوز کے نمائندے کے مطابق طالبات نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر کلاسز کے بائیکاٹ کرنے اور مطالبات کے حق میں نعرے درج تھے. ان کا کہنا تھا کہ جب تک بوائز کالج کی عمارت طالبات کو فراہم نہیں کی جاتی ان کا احتجاج جاری رہے گا. اس موقع پر موجود ایک طالبہ نے میڈیا کو بتایا کہ طالبات کا بنیادی حق اپنے شہر میں تعلیم کا حصول ہے. طالبات نے بتایا کہ کالج کو سنسان اور جرائم زدہ علاقے میں منتقل کرنا ناانصافی ہے. اس موقع پر سابق سٹی نائب ناظم رانا محمد اشرف ایڈوکیٹ نے کہا کہ گرلز ڈگری کالج کے طالبات کو بوائز ڈگری کالج کی عمارت فراہم کر دی جائے تاکہ وہ شہر میں ہی تعلیم کا سلسلہ جاری رکھ سکیں.